یزید آج بھی پیاسا دکھائی دیتا ہے، درِ حسین پہ سر اس لیے جھکاتے ہیں ہمیں وہ وارث کعبہ دکھائی دیتا ہے۔ اسی کے ساتھ ہم جناب مولانا حسن مقتدی زیدی صاحب کو بس سے گزارش کرتے ہیں بڑے ادب کے ساتھ کہ وہ منبر پر تشریف لائیں اور آج کی مجلس کو جس کا عنوان ہے یہ ہے اسلام آپ مخاطب فرمائیں۔ صلوات الله وسلامه على رسول الله
خیال میں ان مجالس کا مقصد بھی یہی ہے کہ لوگوں کو یہ سمجھایا جائے اور بتایا جائے کہ اسلامی حقیقی کیا ہے. اور تو اسی مناسبت سے میں نے قرآن مجید کی جس آیا ہمارے ڈب کو مقرر کیا ہے وہ سورہ بقرہ کی ہے اور آیت بھی عجیب و غریب ہے اور جو جملہ میں نے آپ کے سامنے بھی عرض کیا ہے وہ جملہ اسی آیت کی مدد سے میں نے آپ کے سامنے عرض کیا ہے. آیت یہ ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان لانے والے. اللہ ایمان لانے والوں کو مخاطب کر رہا ہے، کلمہ پڑھنے والوں کو مخاطب کر رہا ہے، اشہد ان لا الہ الا اللہ کہنے والوں کو مخاطب کر رہا ہے، اشہد ان محمد رسول اللہ کہنے والوں کو مخاطب کر رہا ہے، اور انہیں یہ حکم دے رہا ہے کہ ادخلوا فی السلم کافتا، کہ تم اسلام میں مکمل طور پر داخل ہو جاؤ گے. شاگردوں میں مانگے ایک شاگرد سے جن کا نام تھا
اور ان لوگوں نے جب تیار تیار ہونے کا تو ان کو بلایا اور بلانے کے بعد کہا کہ ہمارے درمیان ایک مسئلہ الجھا ہوا ہے، بحث جاری ہے، آپ اس مسئلے کو امام کے سامنے رکھیں اور امام سے اس کا حل پوچھ کے ہمیں بتائیں۔ تو جناب تیار نے کہا کہ کیا بحث ہمارے درمیان ہو رہی تھی؟ تو انہوں نے کہا کہ ہمارے درمیان اس مسئلے کو بحث ہو رہی تھی کہ ابلیس جنوں میں تھا، فرشتوں میں نہیں تھا۔ یعنی قرآن مجید نے بتایا ہے کہ ابلیس جو تھا وہ جنوں میں تھا، فرشتوں میں نہیں تھا، اور جب اس نے آدم کو سجدہ کرنے سے انکار کیا تو اس نے یہی کہا تھا کہ تو نے انہیں مٹی سے بنایا ہے، پھر آگ سے بنایا ہے، تو فرشتے آگ سے نہیں بنے تھے بلکہ اللہ نے جنوں کو آگ سے خلق کیا تھا، لہذا ابلیس جنوں میں سے تھا، فرشتوں میں سے نہیں تھا، لیکن عبادت زندگی کے سفر ملائکہ میں شامل ہو گئے۔ تو انہوں نے کہا کہ ہمارے درمیان بحث یہ ہو رہی ہے کہ اللہ نے آدم کو سجدہ کرنے کا حکم فرشتوں کو دیا تھا، جنوں کو نہیں دیا تھا، تو ابلیس پر اس حکم کا اطلاق ہوتا ہے یا نہیں ہوتا ہے؟ ایک سلامت صرف اور ہمارا اس
صرف تسبیح ثنا یہ سب ایک ہی قبیلے کے الفاظ ہیں جن اسلام جو ہے وہ سلامتی کا دین ہے دہشت والا دین نہیں ہے کسی مجلس میں میں نے ایک بات عرض کی اس وقت کے حضرات کے سامنے دہرانے کا جی جاتا ہے کہ حقیقت یہ ہے کہ اسلام ان لوگوں کو پسند ہی نہیں کرتا جو دنیا میں اس طرح سے رہے کہ لوگ ان سے خوف زدہ لیکن
کلام کرے سن رہے ہیں تو اس کے کلام میرے باقی نہ بھی ہے یہ سلام جو ہے یہ بھی کوئی معمولی چیز نہیں جو آپ ایک دوسرے کو سلام کرتے ہیں کوئی آپ کے سامنے آیا آپ نے کہا سلام علیکم یہ کوئی معمولی مسئلہ نہیں آپ معلوم ہے اس سلسلے میں اسلام کی تعلیم کیا ہے کہ معصوم ارشاد فرما رہے ہیں ہمارے چلے گا کہ اگر کوئی بغیر سلام کیے تم سے کلام کرے تو اس کے سلام کا جواب تو جواب سلام ہو گیا
کی بات کر رہا ہوں، ان کی محبت میں نہیں، صرف ہم کو ایک گناہ سے بچانے کے لیے، سمجھ رہے ہیں، ان کی محبت میں نہیں بلکہ ہماری محبت میں، ہم کو ایک گناہ سے بچانے کے لیے انہوں نے اپنی طرف سے کہہ دیا وعلیکم السلام، تب بھی حضرت ہمارا جواب سلام ہو گیا، ہمارا مرضی بنا ہو گیا، کیا سمجھ رہے ہیں آپ کیا سلام، یہ اللہ کی رحمت کا سب سے بڑا مظاہرہ ہے کہ ہمارا جواب سلام بنا ہو گیا، حالانکہ ہماری نیت نہیں تھی جواب سلام دینے کی، ہمارا ارادہ نہیں تھا جواب سلام دینے کا، ہم نے ان کو اشارہ نہیں کیا تھا کہ آپ وعلیکم السلام کہہ دیے، انہوں نے صرف ہماری محبت میں وعلیکم السلام کہہ دیا، تب بھی جواب سلام ہو گیا، کیوں؟ اس لیے کہ جواب سلام واجب ہے، لیکن کس کا جواب سلام واجب ہے؟ یہ بھی ایک مسئلہ ہے، قسم کا جواب سلام واجب نہیں ہے، اسی قرآن مجید میں اللہ نے بتایا کہ کس کے لیے سلام ہے اور کس کا جواب سلام واجب ہے، خدا تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ سلام علی من تبع الہدى، یعنی سلام ہو ان پر جو ہدایت کی پیروی کرنے والے ہیں، جواب سلام ہو جاتا ہے، یعنی واجب جو ہے وہ ادا ہو جاتا ہے، لیکن حضرتوں
مستحبات اور میں نے بھی غور کرنا واجب کا حکم ہوتا ہے مستحبات آپ نماز پڑھتے ہیں تو اس نماز میں بہت سی چیزیں واجب ہوتی ہیں اور بہت سے مستحبات بھی ہوتے ہیں سمجھ رہے ہیں اس لیے کہ واجب تو ادا ہوتا ہے لیکن جو مستحبات ہوتے ہیں اس واجب کے ساتھ ساتھ حقیقت میں اجر اسی کو ملتا ہے اس لیے کہ جو واجب آپ ادا کرتے ہیں اس میں جہنم کا خوف بھی شامل رہتا ہے اس میں عذاب کا خوف بھی شامل رہتا ہے لیکن جو آپ مستحبات ادا کرتے ہیں وہ صرف اور صرف اللہ کی خوشنودی کے لیے ہوتے ہیں اس لیے کہ معلوم ہے کہ اگر ہم یہ نہ بھی ادا کریں گے تب بھی ہمارے اوپر کوئی عذاب عذاب نازل ہونے والا نہیں ہے تو اب عظیم الجواب سلام واجب ہے لیکن اس میں بھی مستحبات جیسے ہی اس کے نام بات کرتے ہو
صرف یہی نہیں ہے کیونکہ مشرق کی بات یاد میں شامل اس کروں. دیکھیے کبھی کبھی ایسا لگتا ہے کہ اگر کوئی منبر سے نماز کی باتیں کرنے لگے تو لوگ سمجھتے ہیں فضائل اور ہیں نماز اور ہے. اگر آپ غور سے نماز پڑھیں سوچ کے نماز پڑھیں تو اس نماز ہی میں ہے کہ فضائل کے بارے میں کتنے نقطے سامنے آتے ہیں. سمجھ رہے ہیں؟ صرف یہی نہیں کہا صاحب کا دور بتایا کہ نے کہا کہ جب واپس آتے تھے تو بی بی سجدہ کے دروازے پہ آ کے کہتے تھے کہ اہل بیت نبوت تم پر ہمارا سلام. اور جب نماز پڑھانے کے لیے جاتے تھے تب بھی بی بی زہرا کے دروازے پہ آتے تھے اور آ کے کہتے تھے کہ اہل بیت رسالت تم پر صلوات ہو. قیامت کے جوتا ہے تو میں سمجھتا ہوں مسائل پڑھنے کی ضرورت ہی
مدینہ سے آ رہا کہاں مدینہ سے آ رہا کہ مجھ سے ملاقات کے لیے کیوں آیا ہے وہ کہتا میں آپ کی بیٹی فاطمہ صغرا ہم ذرا اندازہ لگائیں کہ آپ کو ہر 6 مہینے کا بچہ ہے اور بیمار بیٹی کا خط لے کے شخص آیا ہے ماں نے اسے خط پہ لیا خط کو چاک کر کے پڑھا اس میں بڑے گلے شکوے لکھے تھے بابا آپ نے مجھے فراموش کر دیا اے بابا بھیا یہ تو کوئی بھیا آتا ہے اے بابا بھیا قاسم بھی مجھے بھول گئے اے بابا ہم محمد بھی مجھے یاد نہ آئے بڑا شکوا کیا تھا اے بابا سب سے زیادہ شکوا تو تجا پاس ہے تجا پاس کو سکینہ کا خیال رہا اور یہ بھول گئے کہ پتی دیئے پتی میں وہ بھی بیمار ہے تو دوبارہ نہ رہے مانو حسین کو مقاس Oh,